अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो अपने सर्कल में, अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। अब हम चलते हैं अपनी पहली स्टोरी की तरफ। और आज की जो पहली स्टोरी है ये अमानुल्लाह साहब ने हमसे शेयर की है। ये बताते हैं कि इनका जो बुनियादी तौर पे ताल्लुक़ है वो शांगला से है। अब शांगला के बारे में जो लोग जानते हैं उनको पता होगा कि बेसिकली ये एक हिल स्टेशन है। यहाँ पे पहाड़ी सिलसिला है, बहुत सारे छोटे बड़े घर मौजूद हैं, गर्ज़ के छोटे छोटे गांव मौजूद हैं और लोग आम तौर पे टोलों की सूरत में या छोटे छोटे मकानात की सूरत में रहा करते हैं। ये बताते हैं क्योंकि इनका जो ताल्लुक़ है वो एक सियासी ख़ानदान से है, तो इनकी वहाँ पे एक बहुत बड़ी सी हवेली नुमा जगह मौजूद है। और अक्सर ऐसा होता है कि ये इनके फैमिली मेम्बर्स, इनके रिश्तेदार ज़्यादातर टाइम जो है अपने उसी हवेली नुमा घर में या उस बंगले में गुजारा करते हैं। इसी तरह ये ज़िक्र करते हैं कि 2003 में जब शदीद सर्दियाँ पड़ रही थी तो एक रात ऐसा हुआ कि जो मेरे घर वाले थे या मेरे जो फैमिली मेम्बर्स थे उनको किसी प्रोग्राम को अटेंड करने के लिए जाना था। अब क्योंकि मेरे पेपर्स होने वाले थे, मैं पेपर्स की तैयारी कर रहा था, तो लिहाजा मैंने उनसे रुख्सत मांगी और मैंने घर वालों को बता दिया कि मैं नहीं जा सकूंगा। अब सारे के सारे घर वाले उस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए चले गए थे और इस पूरी हवेली में या इस पूरे बंगले में मैं अकेला मौजूद था। अब ये जिस प्रोग्राम में गए थे तो उम्मीद यही की जा सकती थी कि रात के 3-4 बजे से पहले ये लोग वापस नहीं आने वाले। खैर, जब मैं अपनी स्टडीज़ में मसरूफ़ था तो रात के तकरीबन 1:30 या 2 बजे का टाइम था। एकदम से मुझ पे गुनूदगी तारी होना शुरू हुई और मुझे महसूस होने लगा या मुझे ऐसा लगने लगा कि मुझे नींद आ रही है। ये बताते हैं जैसे जैसे मैं नींद में जा रहा था तो मैं सोच रहा था कि जहाँ पे मैं पढ़ रहा हूँ वहीं पे सो जाऊँ, लेकिन ना जाने क्यों मुझे ख्याल आया कि यहाँ पे सोना बेहतर नहीं है। बेहतर ये है कि जो औताक मौजूद है वहाँ पे बहुत सारे पलंग पड़े हुए हैं, उन पलंग में से किसी एक पलंग पे मैं जाके लेट जाता हूँ। और मैंने ऐसा ही किया कि वो जो पलंग मौजूद थे उनमें से एक पलंग पे जाके मैं लेट गया। शदीद सर्दी हो रही थी, मैंने अपने ऊपर एक चादर डाली हुई थी और मैं पूरी कोशिश कर रहा था कि मैं सो सकूँ। तकरीबन 10 से 15 मिनट का टाइम गुजरा होगा कि एकदम से मुझे महसूस होना शुरू हुआ जैसे कि वो जो औताक है या वो जो जगह है जिसको बैठक कहा जाता है, वहाँ से किसी के चलने की या किसी के कदमों की आवाज़ आ रही है। पहले पहर तो मैं समझा कि हो सकता है कोई बिल्ली हो, कोई जानवर हो, कोई कुत्ता वगैरह मौजूद हो जो नॉर्मली आप एक्सपेक्ट किया करते हैं। लिहाजा मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और मुसलसल मैं इग्नोर करने की कोशिश करने लगा। करवटें बदल रहा था, नींद शदीद आ रही थी, लेकिन एक अजीब सी बेचैनी थी जो मुझ पर तारी थी। मैं सोना चाहता था लेकिन मैं सो नहीं पा रहा था। जैसे जैसे टाइम गुजरता चला जा रहा था वैसे वैसे महसूस हो रहा था कि ये जो चलने की आवाज़ है या ये जो किसी की मौजूदगी का एहसास है ये बढ़ता चला जा रहा है। और जब मुसलसल मुझे आवाज़ आने लगी और यकीन कामिल हो चला कि कोई ना कोई है जो इस औताक में या हमारे घर में या हमारे इस बंगले में मौजूद है, तो मैंने सोचा कि अपने चेहरे से चादर हटाता हूँ और देखता हूँ, जानने की कोशिश करता हूँ कि आखिर कौन है जो हमारे घर में या हमारे बंगले में या हमारी इस कोठी में मौजूद है। ये बताते हैं कि मैं अभी ये सोच ही रहा था कि एकदम से वो जो चलने की आवाज़ थी वो बदलना शुरू हुई और वो जो चलने की आवाज़ थी जो कि वाज़ेह कदमों की आवाज़ थी, अब ऐसा लग रहा था कि वो जो कदमों की आवाज़ है वो बंद हो गई है और उसकी जगह पायल की या घुंघरुओं की आवाज़ आना शुरू हुई है। जैसे जैसे लम्हात गुजर रहे थे वैसे वैसे ये जो घुंघरुओं की या पायल की आवाज़ थी ये बढ़ती चली जा रही थी और अब थोड़ी सी परेशानी भी बढ़ रही थी। समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कौन है जो मेरे घर में या हमारे घर में आ चुका है, और ये जो भी है यकीनन कोई दोशीज़ा है क्योंकि नॉर्मली मर्द या दीगर लोग पायल या घुंघरू नहीं पहना करते। अब क्योंकि इस पूरी हवेली में मैं अकेला मौजूद था तो इसकी सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी भी मेरी थी। लिहाजा मैंने सोचा कि मैं जल्दी से चादर हटाता हूँ और देखता हूँ कि आखिर कौन है जो अंदर घुस आया है या अंदर आना चाहता है। ये बताते हैं कि जैसे ही मैंने अपने चेहरे से चादर हटाई तो मैंने देखा कि हमारी जो औताक है
उस औताक की बैक साइड से एक औरत है जिसने बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि लाल कलर के कपड़े पहने हुए हैं, और ना सिर्फ लाल कलर के कपड़े पहने हुए हैं बल्कि वो सजी सवरी भी है। और देखने से ऐसा लगता है कि किसी तकरीब से कोई दुल्हन उठ के मेरे घर में या हमारी औताक में आ चुकी है। जैसे ही मैंने इस औरत को देखा तो मैं सोचने लगा कि आखिर ये कौन दुल्हन है, ये कौन औरत है जो हमारी हवेली में दाखिल हो चुकी है। ना सिर्फ दाखिल हो चुकी है बल्कि आहिस्ता आहिस्ता करके मेरी तरफ बढ़ रही है। ये बताते हैं कि जैसे जैसे लम्हात गुजर रहे थे वैसे वैसे वो जो दोशीज़ा थी या वो जो दुल्हन थी मेरे क़रीब बढ़ती चली जा रही थी, और जैसे जैसे वो मेरे क़रीब आ रही थी वैसे वैसे छन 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 इस तरह करके आवाज़ आती चली आ रही थी, और वो मुसलसल बढ़ती चली आ रही थी। अब मेरे औसान ख़ता होना शुरू हुए क्योंकि ये मामले की संगीनी का मुझे अंदाज़ा हो चुका था, और मुझे यकीन हो चला था कि ये जो औरत है, ये जो दुल्हन है, ये कोई नॉर्मल औरत नहीं है, ना कोई नॉर्मल दुल्हन है, बल्कि शायद ये एक पिछल पैरी है या चुड़ैल है। क्योंकि इस तरह की मखलूक़ात के बारे में बहुत सारे वाक़यात मैंने पहले सुन रखे थे, और मेरे गांव वालों ने, ख़ास तौर पे मेरे पेरेंट्स ने इन्फॉर्म किया था कि अक्सर हमारे गांव में या हमारे एरिए में इस तरह की एक औरत है जो नज़र आती है, जो दुल्हन के लिबास में होती है, लाल जोड़ा उसने ज़ेब तन किया होता है और बाकायदा सजी सवरी हुई होती है। खैर, किस्सा मुख्तसर, जैसे जैसे वो जो औरत थी वो इनके करीब बढ़ती चली आ रही थी वैसे वैसे इनकी जो सांसें थी वो फूलना शुरू हो चुकी थी। ये अपनी जगह से हिलना चाह रहे थे, उठना चाह रहे थे, लेकिन ना ये हिल पा रहे थे, ना उठ पा रहे थे, ना ये कुछ पढ़ पा रहे थे। मुकम्मल तौर पे ऐसा लग रहा था कि इनका पूरा का पूरा जिस्म मफलूज हो चुका है और ये हिलने की सलाहियत से महरूम हो चुके हैं। ये बताते हैं कि जब वो मुकम्मल मेरे करीब आ गई तो मैंने देखा कि वो जो औरत थी या वो जो दुल्हन थी उसके जो पाँव थे वो उल्टे थे। अब मुझे यकीन हो चला था कि मेरे सामने जो औरत खड़ी हुई है वो बेसिकली एक औरत नहीं है, वो एक दुल्हन नहीं है, वो एक चुड़ैल है। खैर, इसी दौरानिए में वो जो चुड़ैल थी वो मेरे बराबर में जो पलंग मौजूद था वहाँ जाके बैठ गई, और जब वो वहाँ जाके बैठी तो मुझे देख के मुस्कुराने लगी। उसकी जो आंखें थीं, बड़ी बड़ी आंखें थीं, और उसका जो चेहरा था बहुत ही खौफनाक चेहरा था। बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि उसके चेहरे पे बहुत सारे कट्स लगे हुए हैं या ज़ख़म के निशानात हैं। ये बताते हैं कि मैं मुसलसल कोशिश कर रहा था कि कुछ कलाम, कुछ आयत, कुछ दुरूद शरीफ मेरी ज़बान पे आ सके, लेकिन चाहने के बावजूद भी ना मैं कुछ पढ़ पा रहा था, ना कुछ कह पा रहा था। वो जो औरत थी या वो जो चुड़ैल थी मुसलसल मुझे देख के मुस्कुरा रही थी, और इसी दौरानिए में एकदम से जो हमारी हवेली थी या जो हमारा हवेली का दरवाज़ा था वो नॉक हुआ, और जैसे ही वो जो दरवाज़ा था वो नॉक हुआ तो एकदम ऐसा लगा मेरी जान में जान आ चुकी है, मेरे अल्फाज बहाल हो चुके हैं, मैं अपने होशो हवास में वापस आ चुका हूँ। खैर, जैसे ही नॉक हुआ उसके बाद मैंने फ़ौरन से आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की, और जैसे ही मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की तो वो जो औरत थी या वो जो चुड़ैल थी जो मेरे बराबर वाले पलंग पे आके बैठ चुकी थी वो देखते ही देखते गायब हो गई। ये बताते हैं कि इसी दौरानिए में जब दरवाज़ा खुला तो जो मेरे फैमिली मेम्बर्स थे या मेरे घर वाले थे वो अंदर एंटर हो रहे थे। है, जैसे ही मैंने उनको अंदर एंटर होते हुए देखा तो मेरे औसान बहाल हुए और मैं उनकी तरफ भागा और जाके अपनी जो मदर थी उनके पास पहुंच गया, और उनको जाके जितना जल्दी हो सकता था सारा का सारा वाक़या बता दिया। अब मेरी मदर ने जैसे ही ये वाक़या सुना तो उन्होंने मुझ पर दमदरूद शुरू कर दिया और कहने लगी, परेशान ना हो, अक्सर इस तरह की मखलूक़ात नज़र आती हैं, उनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बताते हैं कि जब मेरे घर वाले आ गए उसके बाद मेरी जो हालत थी वो बेहतर हो चुकी थी, लेकिन मुझे तकरीबन 4 से 5 दिन तक शदीद बुखार रहा, और आज भी अक्सर रात में मुझे महसूस होता है कि रात के 2 या 3 बजे के टाइम पे उसी हवेली में, उसी औताक में ऐसा लगता है कि कोई मूव कर रहा है, कोई चल रहा है, या किसी के पायल की या घुंघरूओं की आवाज़ आ रही है। अच्छा, इसी तरह अपने एक कज़न का वाक़या ज़िक्र करते हैं। ये बताते हैं कि इनके जो कज़न हैं जो उसी हवेली में रहा करते हैं, उनके साथ भी एक दफ़ा ऐसा ही हुआ था, इसी तरह का वाक़या पेश आया था, और इनके कज़न के साथ जो वाक़या पेश आया था वो 2010 या 11 में पेश आया था। ये बताते हैं कि इनके जो कज़न हैं उनका नाम माजिद है, और माजिद साहब भी 2010-11 में अपने पेपर्स वगैरह की तैयारी कर रहे थे। रात के तकरीबन 1:30 या 2 बजे का टाइम था,
کہ ایک دم سے ان کو بھی ایسا محسوس ہونا شروع ہوا جیسے کہ کوئی موجود ہے جو صحن میں چل رہا ہے، واک کر رہا ہے، یا کسی کے قدموں کی آواز آ رہی ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ ان کے جو کزن ہیں وہ شروع سے ہی دین کے بہت قریب ہیں، اتنی جلدی ڈرنے والے نہیں ہیں، اور ذہنی طور پہ بہت مضبوط اعصاب کے مالک ہیں۔ خیر، جب ان کو اس طرح سے محسوس ہونا شروع ہوا تو بجائے اس کے کہ وہ اگنور کرتے، انہوں نے فوراً سے صحن میں دیکھا، اور جب انہوں نے صحن میں دیکھا تو انہوں نے دیکھا کہ ویسے ہی لال کپڑوں میں ایک عورت ہے جو مسلسل اوطاق میں یا صحن میں ٹہل رہی ہے، کبھی ایک طرف جا رہی ہے، کبھی دوسری طرف جا رہی ہے۔ خیر، ان کے کزن نے جب یہ صورتحال دیکھی تو ان کو اندازہ ہو گیا کہ یہ جو بھی مخلوق ہے یہ کوئی نارمل مخلوق نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے فوراً سے آیت الکرسی وغیرہ پڑھنا شروع کی، اور جیسے ہی انہوں نے آیت الکرسی وغیرہ پڑھنا شروع کی تو دیکھتے ہی دیکھتے وہ جو عورت تھی وہ وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہوئی، ان کے کزن واپس آ گئے، پڑھنے لگے، اب تھوڑے سے ڈرے ہوئے بھی تھے۔ خیر، اسی دورانیے میں ان کو محسوس ہونے لگا کہ جیسے ان پہ غنودگی طاری ہو رہی ہے اور ان کو نیند آ رہی ہے، اور جب ان کو نیند آنے لگی تو انہوں نے سوچا کہ بیڈ پہ جاتے ہیں، لیٹتے ہیں اور سونے کی تیاری کرتے ہیں۔ ایسے ہی ہوا کہ جب وہ لیٹے تو ان کو فوراً سے نیند آ گئی۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ ان کے کزن کی 1-1.5 گھنٹے بعد آنکھ کھلی، اور جب ان کے کزن کی آنکھ کھلی تو ان کے کزن نے دیکھا کہ یہ بیڈ پہ موجود ہیں، اور ان کے سینے پہ باقاعدہ وہی عورت جو دلہن کے لباس میں یا لال لباس میں ان کو ابھی اوطاق میں ٹہلتی ہوئی نظر آئی تھی وہ بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ مسلسل ان کا گلا دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ان کے کزن بتاتے ہیں کہ میں مسلسل کوشش کر رہا ہوں کہ میں آیت الکرسی پڑھ سکوں یا قرآنی آیت پڑھ سکوں، لیکن میرے منہ سے الفاظ نہیں نکل رہے۔ مسلسل ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے میرے پیروں کو، میرے ہاتھوں کو، میرے پورے جسم کو باندھ دیا گیا ہے، نہ میرا ہاتھ ہل رہا ہے، نہ میرے پیر ہل پا رہے ہیں، غرض کہ میرے جسم کا ایک ایک حصہ ایسا لگ رہا ہے مفلوج ہو چکا ہے۔ اب ان کے کزن نے یہ صورتحال دیکھی، جب ان کو محسوس ہوا کہ وہ مکمل طور پہ پیرالائز ہو چکے ہیں تو انہوں نے اپنے دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، اور جیسے ہی انہوں نے دل ہی دل میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کی تو دیکھتے ہی دیکھتے وہ جو عورت تھی یا وہ جو چڑیل تھی اس کی گرپ کم ہوئی، اور نہ صرف اس کی گرپ کم ہوئی بلکہ وہ ان کو چھوڑ کے ایک دم سے غائب ہو گئی۔ اور جیسے ہی وہ عورت یا وہ چڑیل غائب ہوئی تو ان کے منہ سے الفاظ ادا ہونا شروع ہو گئے، ان کے منہ سے آیت جاری و ساری ہو گئیں۔ پھر انہوں نے چاروں طرف کا حصار کیا اور اس کے بعد وہ سوئے۔ اسی طرح گائز آج کی جو دوسری سٹوری ہے یہ ہمیں سرمد صاحب نے بھیجی ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ ان کا جو تعلق ہے وہ ایک سیکیورٹی ادارے سے ہے، اور یہ جو سیکیورٹی ادارہ ہے یہ شارع فیصل پہ موجود ہے۔ ان کا جو ادارہ ہے وہ ان کو سیکیورٹی کے حوالے سے یا سیکیورٹی کے فرائض انجام دینے کے حوالے سے مختلف علاقوں میں، مختلف کمپنیز میں، مختلف فیکٹریز میں، غرض کے مختلف آفیسز میں بھیجا کرتا ہے۔ اور یہ جو سیکیورٹی ادارہ ہے بیسکلی ایک پرائیویٹ ادارہ ہے، اور یہ پرائیویٹلی سیکیورٹی سروسز فراہم کرتے ہیں۔ یہ بتاتے ہیں اسی طرح ایک دفعہ ایسا ہوا کہ 2017 میں ان کا جو ادارہ تھا اس ادارے نے ان کو نارتھ کراچی انڈسٹریل ایریا بھیجا۔ اب جہاں پہ ان کو بھیجا گیا تھا یا جہاں کی سیکیورٹی ان کو انشور کرنی تھی یا جہاں کا ان کو حفاظت کا ذمہ دیا گیا تھا، وہ ایریا جو تھا وہ شفیق موڑ سے اندر جانے پہ لیفٹ سائڈ پہ آتا ہے۔ خیر، جب یہ وہاں پہ پہنچے تو وہاں پہ جا کے انہوں نے دیکھا کہ بیسکلی 2-3 فیکٹریز ہیں جو ایک ساتھ موجود ہیں، اور ان فیکٹریز میں سے ایک فیکٹری ہے جو کہ لیدر کی فیکٹری ہے، اور اس لیدر کی فیکٹری کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ان کو دی گئی تھی۔ اب یہ جو لیدر کی فیکٹری تھی اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ پچھلے 5 سے 6 سال سے یہ بند ہے۔ اس فیکٹری میں ٹوٹل 3 فلورز موجود تھے۔ بیسمنٹ پہ ان کا گوداؤن تھا، سیکنڈ فلور پہ مشینری موجود تھی، فرسٹ فلور پہ جو بھی آفس وغیرہ رہا کرتا ہوگا وہ موجود تھا، جبکہ وہ جو تھرڈ فلور تھا وہاں پہ کچھ بھی موجود نہیں تھا۔ خیر، ان کا جو کام تھا وہ یہ تھا کہ پوری فیکٹری میں رات کو ایک دفعہ چکر لگانا ہے اور اس کے سراؤنڈنگ ایریا کی سیکیورٹی دیکھنی ہے۔ تو ایسے ہی ایک رات تھی، اور رات کے تقریباً 1:30 یا 2 بجے کا ٹائم تھا۔ یہ فیکٹری کے باہر کھڑے ہوئے تھے کہ ایک دم سے انہوں نے دیکھا کہ چھت پہ، یعنی جو فیکٹری کی چھت ہے وہاں پہ کوئی موجود ہے، اور وہاں سے وہ جھانک رہا ہے اور ان کو دیکھ رہا ہے۔ اب جب انہوں نے ایسا دیکھا تو یہ بڑے حیران ہوئے، پریشان ہوئے، کیونکہ یہ جو فیکٹری تھی یہ کافی عرصے سے ابنڈنٹ تھی، یہاں پہ کوئی موجود نہیں تھا،
یا کسی کے موجود ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، تو آخر یہ کون تھا جو اوپر سے جھانک رہا تھا؟ بہرحال جب انہوں نے انشور کیا کہ واقعی میں چھت پہ کوئی موجود ہے، تو انہوں نے سوچا کہ میں جلدی سے جاتا ہوں اور جا کے اوپر جو چھت ہے وہاں پہ چیک کرتا ہوں، یا جو بھی فلورز وغیرہ ہیں ان کو دیکھتا ہوں اور انشور کرتا ہوں کہ کوئی چور وغیرہ تو نہیں گھس آیا۔ خیر سب سے پہلے یہ لفٹ کے پاس گئے، اور جب یہ لفٹ کے پاس گئے تو وہ جو لفٹ تھی اس نے کام کرنے سے انکار کر دیا۔ یعنی وہ جو لفٹ تھی حالانکہ وہ بالکل آپریٹو تھی، بالکل ٹھیک تھی، لیکن اس وقت جب ان کو اوپر جانا تھا وہ نہیں کھلی، نہ اوپن ہوئی، نہ اس نے کام کیا۔ خیر جب لفٹ نہیں چلی تو انہوں نے سوچا کہ وہ جو اسٹیئرز ہیں اس راستے سے میں اوپر جاتا ہوں اور اوپر جا کے چیک کرتا ہوں۔ آہستہ آہستہ کر کے یہ اسٹیئرز پہ چڑھنا شروع ہوئے، اور جیسے جیسے یہ اسٹیئرز پہ چڑھ رہے تھے ویسے ویسے ان کو آوازیں آ رہی تھیں، اور وہ جو آوازیں تھیں ان سے محسوس ہو رہا تھا کہ باقاعدہ چھت پہ کوئی موجود ہے، کوئی موو کر رہا ہے، کوئی بھاگ رہا ہے، یا کوئی اپنی پریزنس شو کر رہا ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں جیسے ہی میں فرسٹ فلور سے سیکنڈ فلور کی طرف مڑا، یعنی میں سیکنڈ فلور کی اسٹیئرز کی طرف گیا، تو میں نے دیکھا کہ سیکنڈ فلور کی سیڑھیوں پہ ایک آدمی ہے جو اپنا ہیڈ جو ہے وہ نیچے کر کے بیٹھا ہوا ہے، یعنی اس کا چہرہ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا۔ اس نے بلو کلر کی شرٹ پہنی ہوئی ہے، وائٹ کلر کی پینٹ پہنی ہوئی ہے، اور اس نے بلیک کلر کی سلیپرز پہنی ہوئی ہیں۔ اب جب میں نے اس آدمی کو دیکھا تو سب سے پہلے میرے ذہن میں یہی آیا کہ مے بی کوئی چور ہے جو یہاں پہ گھس گیا ہے، چوری کرنا چاہتا ہے یا یہاں سے سامان کو لے آنا چاہتا ہے۔ خیر انہوں نے اپنی گن نکالی، اور گن نکالنے کے بعد یہ اس آدمی سے پوچھنے لگے کہ تم یہاں پہ کیسے آئے ہو، یہاں پہ کیا کر رہے ہو، اور تم ہو کون؟ یہ بتاتے ہیں کہ جو بھی میں نے اس سے سوالات کیے اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ مسلسل اس کا جو چہرہ تھا اس نے نیچے رکھا، یعنی میں اس کا چہرہ دیکھنے سے قاصر تھا، بس یہ پتہ چل رہا تھا کہ کوئی بیٹھا ہوا ہے، اور اس نے کپڑے جو پہنے وہ نظر آ رہے تھے، یا اس نے جو سلیپرز پہنی تھیں وہ بھی نظر آ رہی تھیں۔ خیر جب اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو انہوں نے ان کے پاس جو ٹارچ موجود تھی وہ ٹارچ نکال کے باقاعدہ اس کے منہ پہ مارنے کی کوشش کی۔ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے اس کے منہ پہ ٹارچ مارنے کی کوشش کی تو ویسے ہی وہ جو آدمی تھا اس نے اپنا منہ اوپر کیا، اور جیسے ہی اس نے اپنا منہ اوپر کیا تو میں نے دیکھا کہ وہ جو آدمی ہے جو میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے اس کی جو آنکھیں ہیں وہ مکمل طور پہ سفید آنکھیں ہیں، یا بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اس کی آنکھیں اوپر چڑھی ہوئی ہیں۔ اب یہ دیکھ کے میرے اندر خوف پیدا ہوا، کیونکہ نارملی کسی انسان کی اس طرح کی آنکھیں نہیں ہوا کرتی۔ خیر میں نے اپنے اوسان پہ قابو رکھا اور اس سے دوبارہ پوچھا کہ تم کون ہو، یہاں پہ کیسے آئے ہو، اور یہاں پہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے دوبارہ کوئی جواب نہیں دیا، اور اب وہ مجھے دیکھ کے مسکرانے لگا۔ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے ہی وہ مجھے دیکھ کے مسکرانے لگا تو میں نے سوچا کہ ایک فائر کرتا ہوں، ہو سکتا ہے فائر کرنے سے یہ آگے پیچھے چلا جائے یا بھاگ جائے۔ خیر جیسے ہی میں نے گن نکالی تو وہ جو آدمی تھا وہ مجھے پیچھے کی طرف اشارہ کرنے لگا، یعنی کہ جیسے شاید وہ مجھے کہنا چاہ رہا ہو کہ اپنے پیچھے دیکھو۔ یہ بتاتے ہیں جیسے ہی اس نے مجھے اشارہ کیا تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ شاید یہ مجھے بتانا چاہتا ہے کہ میرے پیچھے بھی کوئی موجود ہے۔ یہ بتاتے ہیں جیسے ہی میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو میں نے دیکھا کہ وہاں پہ بھی وہی آدمی جو بھی میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا یا میرے سامنے اسٹیئرز پہ موجود تھا، جس کی وائٹ آنکھیں تھیں، بالکل ویسا ہی آدمی بلکہ اس کا ہم شکل میرے پیچھے کھڑا ہوا ہے۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ جب میں نے یہ دیکھا تو میرے اوسان ختم ہو گئے، میری حالت غیر ہو گئی، میری سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہی آدمی جو میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے ویسا ہی ایک آدمی میرے پیچھے کھڑا ہوا ہے۔ خیر کبھی میں اس کو دیکھتا، کبھی پیچھے دیکھتا، اور دونوں مجھے دیکھ کے مسکرا رہے تھے، بلکہ اب ان لوگوں نے ہنسنا شروع کر دیا تھا۔ یہ بتاتے ہیں کہ مجھے سچویشن کا اندازہ ہو چکا تھا، جو بھی مجھے آیت وغیرہ آتی تھیں، آیت الکرسی یا جو بھی قرآنی آیت آتی تھی وہ میں نے پڑھنا شروع کی، اور جیسے تیسے اسٹیئر سے بھاگتا ہوا باہر کی طرف آ گیا۔ یہ بتاتے ہیں جب میں باہر کی طرف آیا تو اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں ہے، میں بے ہوش ہو گیا، اور جب مجھے ہوش آیا تو بہت سارے لوگ میرے ارد گرد موجود تھے، خاص طور پہ فیکٹری کے جو مالک تھے وہ بھی موجود تھے، اور سب کے سب لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ بھائی تمہیں کیا ہو گیا تھا، تم بہت بری طرح چیخے تھے، اور جب تم چیخے تھے تو جو قریب و جوار کے لوگ تھے وہ سارے کے سارے تمہارے پاس آ گئے تھے، اور جب وہ تمہارے پاس آئے تو ان سب نے دیکھا کہ تم بے ہوش ہو۔ یہ بتاتے ہیں کہ میں نے سب کو یہ سارا کا سارا واقعہ بتایا تو وہاں پہ جتنے بھی لوگ موجود تھے کسی نے بھی اس بات سے ڈینائل نہیں کیا، یا کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ سب غلط ہے۔ سب یہی کہہ رہے تھے، خاص طور پہ جو مالک تھا وہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے بھی سنا ہے کہ یہاں پہ اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ آپ باہر رہیں، اندر کی طرف نہ جائیں، کیونکہ اگر آپ اندر کی طرف جائیں گے
تو ہو سکتا ہے یہ جو اینٹی آپ کو نظر آئی ہے یہ بار بار آپ کو نظر آئے۔ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہوا تھا یہ سارا کا سارا واقعہ میں نے اپنی مینجمنٹ کو رپورٹ کیا، اور اس میں نے بتایا کہ یہ جو مالک ہے وہ بھی اس چیز کو ایڈمٹ کر رہا ہے یا مان رہا ہے کہ یہاں پہ اس طرح کی اینٹی یا اس طرح کی مخلوقات موجود ہیں۔ یہ بتاتے ہیں کہ سننے کے بعد میرا جو ادارہ تھا اس نے کہا کہ ہم اس سے بات کریں گے، اور ایسا ہی ہوا کہ جب مالک سے بات کی گئی تو اس سے یہ طے پایا کہ فیکٹری کے باہر کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ہماری ہے، فیکٹری کے اندر جانا یا ادھر کا وزٹ کرنا ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ کافی عرصے تک میں وہاں پہ تعینات رہا، لیکن اس کے بعد سے میں نے توبہ کر لی تھی کہ نہ فیکٹری کے اندر جانا ہے، نہ چیک کرنا ہے، اور نہ جاننے کی کوشش کرنی ہے کہ اندر کون کون موجود ہے۔ تو گائز میں امید کرتا ہوں جو بھی اسٹوریز میں نے آپ سے شیئر کی ہیں یہ ساری کی ساری اسٹوریز آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ اسٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو صحت دے، زندگی دے، سلامتی ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔